जॉन 1955 में 24 जनवरी को पैदा हुए। अच्छा, इस बच्चे के माँ बाप इसे अपना नहीं सकते थे बिकॉज अब्दुल फतह जो मुसलमान होने की वजह से बच्चे की ईसाई माँ से जोआना से शादी नहीं कर सकता था, यानी कि बायोलॉजिकल जो फादर था वो मुसलमान थे। अब वो किसी पढ़े लिखे जोड़े को जो कि बेऔलाद हुआ उसको देना चाहते थे। सैन फ्रांसिस्को के पॉल जॉब्स और उसकी अकाउंटेंट बीवी इस बच्चे को अडॉप्ट कर लिया। दोनों मियाँ बीवी ने अपने लिए पालक बेटे को स्टीव पॉल जॉब का नाम दिया और आज दुनिया इसे स्टीव जॉब के नाम से जानती है। और ये हैं एप्पल के साबिक सीईओ स्टीव जॉब की हम सक्सेस स्टोरी सुनाने आपको जा रहे हैं कि किस तरह से स्टीव जॉब ने फेलियर्स को पार करते हुए सक्सेस की तरफ आगे बढ़े। स्टीव जॉब जब बड़े हुए तो अपने वालिद को जब गाड़ियाँ ठीक करते हुए देखा तो उसमें उनका इंटरेस्ट पैदा हुआ। पढ़ाई में इनका दिल नहीं लगता था और वो अमूमन शरारतें करते रहते, तो अमूमन उल्टी सीधी हरकतें अपनी क्लास में करते थे। अच्छा, मैथ्स में बहुत अच्छा था और जब मैथ्स के सवाल अच्छी तरह से हल करते थे तो बड़े मज़े की बात है कि उनकी टीचर ने उन्हें लॉलीपॉप दिया और उस पर उन्होंने मैथ्स में टॉप कर लिया। दूसरे सब्जेक्ट्स में काफ़ी वीक थे। स्कूल वालों ने उन्हें कहा कि डबल प्रमोशन देते, मगर उनके वालिदैन ने डबल प्रमोशन को नहीं माना, सिर्फ एक ही क्लास को प्रमोट करने थे। आहिस्ता आहिस्ता जो है स्टीव जॉब्स की के अंदर की जो महारतें हैं या अंदर का जो टैलेंट था वो नज़र आने लगा। बहुत एक्सपेरिमेंट्स करते थे कि एक साइंसी आला बनाने के लिए इलेक्ट्रॉनिक कंपनी एचपी के सीईओ को फ़ोन कर दिया और सीईओ ने इस पॉल से मुतासिर होकर उसको इंटर्नशिप पे रख लिया। स्टीव जॉब ने अपने एक दोस्त स्टीव के एक ऐसा बॉक्स भी बनाया जिससे टेलीफोन लाइन से जोड़ के पॉल का बिल बचाया जा सकता। ये बॉक्स $40 में बनता था और दोनों दोस्तों ने इसे $150 में बेचा करते थे। स्टीव जॉब्स ने बाद में कहा कि इसे ब्लू बॉक्स कहते हैं। इतना हौसला मिल के इसने एप्पल जैसी बड़ी कंपनी बना ली। स्टीव जॉब की ज़िंदगी में यूनिवर्सिटी में एक ऐसा तल्ख टाइम आया जिसमें वो ड्रग्स में लग गया, मगर उस पे इसने अपनी विल पावर से काबू पा लिया और इस वजह से वो इस बुरी आदत से बच गया। जबकि इसका इतने वालिद से झगड़ा भी हुआ और बहरहाल स्कूल की तालीम मुकम्मल की और फिर इसने बहुत ज़िद करके एक बहुत बड़ी यूनिवर्सिटी में दाखिला लिया। जब उसने देखा कि वहाँ मनपसंद जो सब्जेक्ट पढ़ाए जा रहे तो वो पहले ही से सेमेस्टर से कॉलेज छोड़ दिया। मगर कॉलेज छोड़ने से पहले उसकी हिप्पी से दोस्ती हो चुकी थी। स्टीव जॉब्स के हिप्पी कल्चर उरूज पे होता था और इस कल्चर के जो एक ख़ास स्टाइल होता था हिप्पीज़ का, और आवारागर्दी करते थे, ड्रगीज थे बेसिकली। और हिप्पीज़ को देखे देखे उसने भी गोश्त खाता था, वेजिटेरियन यानी कि सब्ज़ी खोर बन गया। इसका मानना ये था कि वेजिटेरियन बनने से सेहत ना इसके जिस्म से बदबू आएगी और ना पसीने से, और अब बिलीव करें ना कर सकेंगे ये कि इसने बरसों स्टीव ने बाथ नहीं लिया और उसके जिस्म से इतनी फिर बदबू आती थी कि लोग इसके करीब नहीं आते थे। कॉलेज छोड़ने के बाद अटारी में फ्लैशबैक में $5 पर आवर पर उसने जॉब कर ली थी और ये भी अपनी ज़िद्दी तबीयत की वजह से हासिल की थी। दफ्तर में जाकर बैठ गया। उसने कहा कि धमकी दी कि जब तक आप मुझे जॉब नहीं देंगे मैं किसी सूरत नहीं जाऊंगा। ये उनकी स्टबर्ननेस थी। और जब उन्होंने टेक्नोलॉजी से इतना लगाव देखा तो बहरहाल जीव दौड़ दी। मगर स्टीव जॉब के जो बदमिजाजी थी और ये जो बदबू उसमें से थे, दूसरे मुलाजमीन से कहा कि फायर कर दे। कंपनी ने स्टीव जॉब को नौकरी से निकला मगर नाइट शिफ्ट में कर दिया, जिसकी वजह से जिसमें वो अकेले ही काम करता था। अपने मुलाजमत के दौरान उसने एक किताब पढ़ी, उसके में मंशियात के फ़वाइद लिखे थे, रिचर्ड एल्बर्ट ने लिखी थी और ये रामदास ने एक भारतीय साधु के मुतासर होकर लिखी गई थी। स्टीव जॉब इस किताब से इतना मुतासर हुआ कि
नीम करोली की तलाश में वो इंडिया पहुंच गया बाहर। स्टीव जॉब यहाँ का पानी इतना बीमार हुआ कि उसका वज़न 40 पाउंड तक गिर गया। फिर हिमालय के छोटे से गांव में जाकर उसे पता चला कि नीम करोली की तो मौत हो चुकी है। ये खबर मिलने के बाद ही फिर वो भारत में थोड़ा सा ठहरा और फिर कुंभ के मेले में भी इसने शिरकत की। फिर वापस अमेरिका आ गया और अपनी पुरानी कंपनी में दोबारा से जॉब शुरू कर दे। मगर हिप्पीज़ वाली आदतें इसकी अभी भी ख़त्म नहीं। इसकी एक आदत ये थी कि वो दफ्तर में अपने जूते उतार के काम करता था और अक्सर जगहों पे नंगे पाँव पे रहा करता था। स्टीव जॉब की ज़िंदगी टर्निंग पॉइंट जब आया, जब इसने और इसके दोस्त ने वज़ियात ने हॉम्बियो कंप्यूटर क्लब में 4000 देखा। इसे देख कर विज़नियाक ने, इसके दोस्त ने, ऐसा बोर्ड बनाया जो बहुत कम कीमत में कंप्यूटर तैयार हो सकता था। स्टीव जॉब ने अपने दोस्त को समझाया था कि पूरा सर्किट हम इसको तैयार करें और फिर हम इसको सेल आउट करें। उसके फ्रेंड ने भी इसको, स्टीव जॉब और उसके जो दोस्त था, उन्होंने मिलकर इस नई स्ट्रैटेजी पे काम किया और उसके लिए स्टीव ने अपनी फॉक्सवैगन $1300 में सेल की और एप्पल कंप्यूटर कंपनी में लॉन्च की अप्रैल 1, 1976 में। अच्छा, ये एप्पल नाम देने की वजह ये थी कि स्टीव जॉब के एक दोस्त का सेब का बाग था, यानी एप्पल का बाग था, और स्टीव जॉब अक्सर जाता रहता था वहाँ पे और अपना गैराज खाली करवा के वहाँ पे कंप्यूटर तैयार करना शुरू करवा दिया। उन्होंने अपने पहला तैयार एप्पल 1 का नाम दिया, जो पहला कंप्यूटर था। अच्छा, शुरू में इसको कोई ख़ास तवज्जो नहीं मिली। एक कंप्यूटर स्टोर वाले से बहरहाल रब्ता हो गया। एप्पल कंपनी को पहला ऑर्डर मिला 50 असेंबल्ड सर्किट का ऑर्डर, मगर इसको कंप्लीट करने के लिए इस प्रोजेक्ट को $15,000 की ज़रूरत थी। स्टीव जॉब ने कुछ कर्ज लेके के कुछ सामान क्रेडिट पे लेकर के 30 डेज़ में ये ऑर्डर को कंप्लीट कर दिया और इस कामयाबी के बाद फिर इसकी एप्पल कंपनी बेहतर हो गई। 200 के करीब एप्पल 1 बनाए जो $6,666 में फ़रोख्त किए। इस वक्त भी 66 एप्पल 1 मौजूद हैं। ये जो ओल्ड एप्पल कंप्यूटर्स हैं, इनकी वर्थ अभी $9,05,000 है। इस वक्त भी दुनिया में 66 के करीब एप्पल 1 मौजूद हैं। 2014 में न्यूयॉर्क में बोली $9,05,000 लगाई गई थी। एप्पल 1 की कामयाबी के बाद स्टीव जॉब ने एप्पल 2 लॉन्च किया और ये ऐसा कंप्यूटर पैकेज था जिसमें कीबोर्ड, मॉनिटर और माउस भी उसके साथ ही था, फ़रोख्त होता था। इस काम के लिए इसने $2 लाख की इन्वेस्टमेंट चाहिए थी और इस $2 लाख की इन्वेस्टमेंट चाहिए थे। इस दौरान स्टीव जॉब की मार्केटिंग एक्सपर्ट माइक मार्कोला से हुई। माइक मार्कोला को इसके आइडियाज़ पसंद आए और तकरीबन $2.5 लाख की इन्वेस्टमेंट कर दी और बाकायदा आगाज़ हुआ इस एप्पल कंप्यूटर। 3 जुलाई 1977 में इसका एप्पल 2 का बाकायदा लॉन्च हो गया। जो स्टीव जॉब में जो बुरी आदत हम अभी तक डिस्कस करते रहे, वो लोगों की या अपने जूनियर्स की बहुत बेइज्जती करता था, उनके काम को बकवास कहता था और इसी वजह से एप्पल कंपनी ने, हद तो ये हो गई कि एप्पल कंपनी माइक स्कॉट को एप्पल का CEO बना दिया। माइक ने जो है स्टीव जॉब्स को कहा कि नहाओ, अपने साफ सुथरे रखो, अपने लाइफ स्टाइल अच्छा करो, और मगर वो ऊपर कहते ना डिटाई रही और वो लापरवाही रहा। अगर स्टीव की पर्सनल लाइफ की बात की जाए तो उसकी शादी स्टैनफोर्ड यूनिवर्सिटी की पढ़ी लिखी लड़की, स्टैनफोर्ड यूनिवर्सिटी ग्रेजुएट लॉरेन
سے شادی کر لی اور لارن سے اس کی 2 بیٹیاں اور 1 بیٹا پیدا ہوا۔ ایپل 2 کی کامیاب کے اسٹیو جاب نے ایک اور کمپیوٹر لانچ کرنے کی کوشش کی، اور جس نے اپنی پہلی بیٹی کے نام لیزا کا نام دیا، لیکن یہ کمپیوٹر ناکام ہو گیا، اس کے پروجیکٹ فیل ہو گیا۔ ایپل کا ایک اور پروجیکٹ میکنٹاش تھا۔ اس پروجیکٹ کا بل گیٹس نے بھی بہت زیادہ مدد کی تھی۔ جبکہ میکنٹاش کا پہلا ایڈورٹیزمنٹ آیا تو تمام لوگ بہت زیادہ اس کو کلاپنگ دی گئی، مگر جب مارکیٹ میں یہ چیز آئی تو یہ فلاپ ہو گیا، اور ان ناکامیوں کی وجہ سے، فیلیئرس کی وجہ سے اس کے پارٹنرز میں اختلافات بڑھتے چل گئے، اور نوبت یہاں تک آئی کہ اسٹیو جاب نے اپنے ہی دوستوں نے اسے سی او کے عہدے سے ہٹا دیا گیا۔ اب وہ اپنی کمپنی کے بورڈ آف ڈائریکٹرز کا چیئرمین اب بھی تھا۔ اچھا، اسی دوران میں اسٹیو جابس نے پیپسی کے جو سی او تھا جان کیلی، اس کو ایپل کا سی ای او بنا دیا، اور ان کو کال کی کہ تم اپنی اسپارکلی زندگی کیا باقی میٹھا پانی بیچنے میں گزار دو، ہمارے ساتھ دنیا بدلنے میں مدد کرو گے۔ اور جاب کیلی نے پیپسی چھوڑ کر ایپل کو جوائن کر لیا، لیکن سی او کا عہدہ چھوڑنے کے باوجود اپنے پارٹنر سے کم نہ ہو سکتے۔ اختلافات کی وجہ سے ان کی 1985 میں اسٹیو جاب نے بورڈ آف ڈائریکٹر سے چیئرمین سے بھی استعفیٰ دے دیا۔ اس نے ایپل میں زیادہ تر شیئرز بھی بیچ دیے، اور ان پیسوں سے نیکسٹ کے نام سے اپنی ایک الگ کمپنی بنا لی، اور نیا کمپیوٹر بنانے کے بل گیٹس سے رابطہ کیا۔ بل گیٹس نے کمپیوٹر ڈیزائن دیکھنے کے بعد اسے فیلئر کہا۔ اب اسٹیو جاب نے نئی فیلڈ میں انویسٹمنٹ کا فیصلہ کیا، $1 کروڑ کا اینیمیشن اسٹوڈیو کے پکسار کے نام جو ہم جانتے ہیں لے لیا، اور بعد میں اس کو ڈزنی کمپنی خریدے، اور اس کے ڈزنی کمپنی کے مجموعی شیئر میں شامل ہو گئے تھے۔ اس طرح اسٹیو جاب سب سے بڑا شیئر ہولڈر بھی اسٹیو جاب بن گیا ڈزنی، والٹ ڈزنی کا۔ اسٹیو جاب نے پکسار کے شیئرز دوسرے استعفے کے بعد جب ایپل کمپنی کو اسٹیو جاب نے ریزائن کر دیا تو ایپل ناکام ہوتی چلی گئی تھی۔ اب پرانے دوست سے شرمندہ تھے، اب انہوں نے بات کری، درخواست کی کہ آپ دوبارہ ایک دفعہ ٹیک اوور کر دے۔ پھر اس نے شرط رکھی کہ صرف اور صرف اس کی مرضی چلے کہ اپنی مرضی سے بورڈ آف ڈائریکٹر سے کوئی مداخلت برداشت نہیں کرے گا۔ کمپنی والے بھی مان گئے، اور 1997 میں دوبارہ سی او بن گیا۔ ایپل کمپنی نے 42 کروڑ 90 لاکھ میں نیکسٹ کو بھی خرید لیا۔ اب اسٹیو جاب کو پورے اختیارات کے ساتھ ایپل کو ایسے بلندیوں پہ وہ لے کے گیا کہ مائکروسافٹ کا بانی بل گیٹس بھی اس پر رشک کرنے لگ گیا۔ اسٹیو جاب نے بل گیٹس سے رابطہ کیا کہ وہ کمپیوٹرز کے لیے سافٹ ویئرس تو بہرحال بل گیٹس ہی نے بنانا تھا۔ پھر اسٹیو جاب نے $15 کروڑ کی انویسٹمنٹ کر کے ایپل کو دیوالیہ ہونے سے بچا لیا۔ اس کے بعد اسٹیو جاب کی نگرانی نے ایک کے بعد ایک پروڈکٹ لانچ کر دی۔ 1998 میں 2001 میں آئی پوڈ لانچ کیا گیا، اور 2007 میں آئی فون کی لانچنگ کی، اور یہ نمبر 1 کمپنی بن گئی۔ $1300 سے شروع ہونے والی یہ کمپنی، ایپل کمپنی، آج $1300 ارب نیٹ ورک کی مالک ہے، جو مائکروسافٹ سے بھی زیادہ ہے۔ اسٹیو جاب کو نئی بلندی کو پہنچا ہی رہا تھا، مگر خود اس کی صحت ڈاؤن ہوتی جا رہی تھی۔ 2003 میں اس کو پینکریاٹک کینسر ہو گیا تھا، اور 2004 میں ان کی سرجری بھی ہوئی تھی کہ اب صحت یاب ہو رہا ہے، لیکن کینسر نے جلد جسے ریلیپسز ہوا، اور اسٹیو جاب کی طبیعت بہت خراب رکھنے کی، وزن ڈے بائی ڈے گرنے لگا، مگر وہ بہت مسکرا کر اپنی بیماری چھپاتا رہا۔ جنوری 2011 تک اتنا بیمار ہو چکا تھا کہ وہ بہت ہی زیادہ یعنی کہ فیل ہونے لگا۔ جنوری 2011 تک وہ اتنا بیمار ہو چکا کہ وہ 6 ماہ کی چھٹیوں پہ چلا گیا، اور اس کے کمپنی معاملے اپنے سی او عہدے سے بھی اس نے ریزائن کر دیا، اور 5 اکتوبر 2011 میں امریکی ریاست کیلیفورنیا میں
یہاں اس کا انتقال ہو گیا. اسٹیو جاب کا 56 ایئرس تھی. موت کے وقت اس کی بیوی بچے اور بہن موجود تھے. اسٹیو جاب کے آخری الفاظ تھے واو واو او واو. یہ اسٹیو جاب کے آخری الفاظ تھے او واو او واو او واو. اسٹیون جاب کی سکسیسفل انوینشنز کی بات کرتے ہیں. میکنٹوش جو کہ 1984 میں انٹروڈیوس کیا گیا اور بہت کامیاب رہا. اس کے بعد ٹائپوگرافی آن اسکرین، یہ بھی ایک میجر انوویشن تھی جو کہ اوریجنل میکنٹوش کے اسکرین کے ساتھ ٹائپوگرافی آن اسکرین ون آف دا میجر انوویشن آف دا اوریجنل میکنٹوش، جو کہ شو کرتا تھا اسکرین پہ فونٹ چوزن فار دا ٹیکسٹ. اس کے بعد جو تیسری انوینشن تھی وہ تھی ماؤس. اسٹیو جاب نے ماؤس بھی انوینٹ کیا کمپیوٹرز کے لیے. آئی میک 1998 میں، آئی پاڈ 2001 میں، آئی پیڈ 2010 میں. یہ تینوں ہی ڈیوائسز سیم کیٹیگری میں فال کرتی ہیں. جابس میتھڈ کی ٹو دا ڈیولپنگ آئی فون. پھر انوینٹ کیا آئی فون جو آج تک بہت کامیابی سے چل رہا ہے اور ایک اسٹیٹس سمبل بھی ہے. اسٹیو جابس کہتے ہیں کہ میں نے کاروبار کے میدان میں کامیابی کی بلندیوں کو چھوا. اوروں کی نظر میری زندگی کامیابی کی ایک مثال ہے، مگر کام کے علاوہ مجھے راحت کم ہی ملی. بالآخر دولت میرے لیے صرف ایک ایسی حقیقت رہ گئی جس کا میں عادی ہوں. اس وقت اسپتال کے بستر پہ لیٹے ہوئے جب میں اپنے کل کو یاد کرتا ہوں تو مجھے اندازہ ہوتا ہے کہ میری تمام کامیابیاں اور مال و اسٹیو جاب نے پکسر 1986 میں خریدا اور ایز اے سی او 2006 اس میں کام کیا. ہوتا ہے کہ میری تمام کامیابیاں اور مال و آل جس پہ میں انتہائی فخر کرتا ہوں اب موت کی دہلیز پر کھڑے ہو کر مجھے یہ سب کچھ بے معنی لگتا ہے. رات کی تاریکی میں جب میں اپنے ارد گرد اسپتال کی مشینوں کو دیکھتا ہوں، ان مشینوں کی سبز بتیاں اور آوازیں مجھے یہ احساس دلاتی ہیں کہ اب میرے پاس گنتی کی چند سانسیں ہی رہ گئی ہیں. مجھے اب احساس ہوا ہے کہ جب آپ اپنی زندگی میں خاطر خواہ کما لیں پھر آپ کو وہ کام کرنا چاہیں جن کا تعلق کمانے سے نہ ہو، ایسا کچھ جو زیادہ اہمیت کا حامل ہو. مثال کے طور پر محبت کی کہانیاں، فنون لطیفہ، بچپن کے خواب. دولت انسان کو دورے پن کا شکار کرتی تھی جس طرح اس نے مجھے کیا تھا. خدا نے ہمیں حواس دی تاکہ ہم دوسروں کے دلوں میں محبت کو تلاش کر سکیں، نہ کہ اپنے آپ کو دولت اور شہرت کے سیر میں جکڑ دیں جس طرح میں نے کیا تھا. اور میں اپنے آپ کو اس سیر سے نہ نکال سکا. میں اس دولت اور شہرت اور اپنے ساتھ نہیں لے جا سکتا. لے جا سکتا ہوں تو صرف وہ یادیں جو محبت کی رشتوں کی وجہ سے بنی. یہی حقیقی دولت ہے جو آپ کے ساتھ چلتی ہے، جو آپ کو مضبوطی دیتی ہے اور راستہ دکھاتی ہے. محبت ہزاروں میل چل سکتی ہے. زندگی کی کوئی حد نہیں ہے. جہاں آپ چلے جانا چاہتے ہیں آپ جا سکتے ہیں. بلند سے بلند منزل کو آپ چھو سکتے ہیں. یہ سب کچھ آپ کے دل اور ہاتھوں میں ہے. دنیا کا مہنگین ترین بستر کون سا ہے؟ ہسپتال کا بستر. اگر آپ کے پاس دولت ہے تو آپ ڈرائیور رکھ سکتے ہیں جو آپ کی گاڑی چلائے، مگر دنیا کا کوئی شخص پیسوں کے عوض آپ کی بیماری کو اپنے سر نہیں دے سکتا. ایک ایسی بیماری جو عنقریب آپ کی زندگی کا خاتمہ کر دے گی. مادی چیزوں کو اگر آپ کھو دیں تو دوبارہ بھی مل سکتی ہیں، مگر کھوئی ہوئی وہ چیز جو آپ کو دوبارہ نہیں مل سکتی ہے وہ ہے زندگی. ہم آج زندگی کے جس موڑ پر بھی کھڑے ہیں بالآخر وہ دن ضرور آئے گا جب ہماری آنکھوں کے سامنے پردے گرائے جائیں گے.
اپنے خاندان کو وقت دیں، شریک حیات سے محبت کریں، اپنے دوستوں کو توجہ دیں، ہر کسی کا خیال رکھیں اور پڑوسیوں کے ساتھ اچھا سلوک رکھیں۔ اسٹیو جابس کے یہ آخری الفاظ بہترین زندگی گزارنے کا پورا تجربہ ہے۔ ہمیں اس سے سیکھنا چاہیے، فیلئر ٹو سکسیس کی یاد سٹوری اسی لیے آپ کے لیے لے کر حاضر ہوئے۔ انشاءاللہ نیکسٹ ٹائم نیکسٹ کسی اور سکسیسفل پرسن کی سٹوری جو کہ فیلئر ٹو سکسیس کی جانب بڑھی، وہ آپ کی خدمت میں لے کر آئیں گے۔ اللہ حافظ، پاکستان زندہ باد۔